अस्सलाम वालेकुम। इसराइल की हठधर्मी और अमेरिका की मक्कारी ने एक बार फिर गजा के अंदर अमन का मौका जाया कर दिया। 8 मुसलमान ममालिक का इनिशिएटिव था कि गजा के अंदर खून खराबा किसी तरह रोका जा सके और फलस्तीनियों को थोड़ा सा रिलीफ मिले, लेकिन अमेरिका ने मुसलमान ममालिक के साथ धोखा किया। इसराइल के साथ मिलकर उन्होंने अमन के नाम पर जो 20 नुकात पेश किए उसमें ऐसी तमाम चीजें शामिल कर दी कि जो इसराइल के मफाद में थी और फलस्तीनियों और हमास के खिलाफ थी। यानी कि हमास का मुकम्मल खात्मा, 2 रियासत का मुकम्मल खात्मा और इसी तरह की बात तजावीज को तो पेश कर दिया गया, लेकिन अमन के लिए जो कोशिशें थी, जो इसराइल का नाकाबंदी करना था, इसराइल का इनखला करना था, इसराइल को हठधर्मी से बाज रखना था, उसके हवाले से मुसलमान ममालिक ने जितनी भी तजावीज पेश की, अमेरिका ने इसराइल के सामने घुटने टेकते हुए उन तमाम तजावीज को इन 20 नुकात से खारिज कर दिया और एक ऐसा मंसूबा अमन के नाम पर पेश किया जो सिर्फ और सिर्फ इसराइली मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करता था और उसके अंदर अमन के लिए कुछ भी नहीं था, गजा के लिए कुछ भी नहीं था, फलस्तीनियों के मुस्तकबिल के लिए कुछ भी नहीं था, फलस्तीनियों की दोबारा आबादकारी के लिए कुछ भी नहीं था, फलस्तीनियों के घरों की दोबारा तामीर के लिए कुछ भी नहीं था, गजा के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर के लिए कुछ भी नहीं था। यानी उस मंसूबे के अंदर यह नुक्ता भी शामिल नहीं था कि यह जो इलाका गजा का है, यह दोबारा फलस्तीनियों को मिलेगा या नहीं मिलेगा। अमन फौज होगी तो अमन फौज का किरदार क्या होगा, फलस्तीनियों की फौज का इसराइली फौज का फलस्तीन से इनखला अगर होगा तो उसकी सूरत क्या होगी। यरगमालियों की रिहाई के बाद इस बात का कौन गारंटियर होगा कि इसराइल दोबारा जारियत नहीं करेगा। इसराइल तो अपने तय ये कहता रहा कि वो तो अपनी फौजों का इनखला नहीं कर रहा, तो फिर आखिरकार इस मंसूबे का गारंटियर कौन था। ये तमाम चीजें आज इसहाक डार जो वजीर खारजा, डिप्टी वजीर आजम है पाकिस्तान के, उन्होंने पार्लियामेंट में आकर तमाम तफसीलात बता दी। उन्होंने एक एक तरतीब से चीजें बताई कि किस तरह से 8 मुसलमानों ने यह सोचकर कि किसी तरह गजा के मुसलमानों का खून खराबा बंद हो, क्योंकि ये चीज तो अब वाज़ेह हो चुकी है कि पिछले 2 साल के दौरान ना तो अक़वाम मुत्तहिदा में इतना दम है, ना अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में इतना दम है, ना OIC में इतना दम है कि वो अमेरिका और इसराइल को उसके मंसूबों से बाज रख सकें। तो ऐसे में 8 मुसलमान ममालिक ने एक इनिशिएटिव लिया और कोशिश की कि इसराइल को खून खराबे से कम रोका जा सके। यह कहना था इसहाक डार साहब का, और इसहाक डार ने बताया कि हमने बहुत स्क्रेसी के साथ खुफिया रखते हुए तमाम मामलात को पहले 8 ममालिक के वज़ीर खारजा ने बाहमी मुशावरत की और इसके अंदर यह मंसूबा बनाया कि इसराइल को किसी तरह अमन में इंगेज किया जाए, अमेरिका को इंगेज किया जाए, अमेरिका को शामिल किया जाए, अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात की जाए। डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात की, डोनाल्ड ट्रंप को इस बात पर कायल किया कि जनाब देखिए कि ये जो अमन के नाम पर हम कोशिश कर रहे हैं, आपकी अगर इसमें एफर्ट शामिल हो जाएगी तो गजा के अंदर अमन हो जाएगा और इसराइल को रोका जा सकता है, तो आप इसमें हमारी मदद करें। तो डोनाल्ड ट्रंप ने मुसलमान ममालिक के जो 8 मुसलमान ममालिक के जो नुमाइंदे उनसे मिले, उनके सामने इस बात को एग्री किया कि वो भी अमन चाहते हैं, वो जंग का फौरी खात्मा चाहते हैं। और डोनाल्ड ट्रंप का तो पिछले कुछ अरसे से तारुफ ही है, डोनाल्ड ट्रंप चाहते हैं कि दुनिया में जितनी जंगें हैं वो खत्म हो जाए। ये उनका तासुर है जो वो पेश करते हैं। अपना पाक भारत जंग के जो खात्मे का, सीज फायर का क्रेडिट भी डोनाल्ड ट्रंप लेते हैं। इसके अलावा थाईलैंड और की जो जंग थी उसका क्रेडिट भी डोनाल्ड ट्रंप लेते हैं कि वहां पर जो जंग रुकवाई वो उनकी वजह से रुकी। इसके अलावा बाकी ममालिक के अंदर भी वो जंग बंदी चाहते हैं और गजा के अंदर भी उनका क्लेम यह है कि वो इस जंग का फौरी खात्मा चाहते हैं। वो चाहते हैं कि खाना जंगी रुक जाए। लेकिन इसराइल का मामला ऐसा है कि जब इसराइल का नाम आता है तो डोनाल्ड ट्रंप के भी हाथ पांव कांपना शुरू कर देते हैं, क्योंकि उसके पीछे जो यहूदी लॉबी है जो अमेरिका के अंदर मौजूद है, जो पूरे अमेरिकी निजाम को चला रही है, और अमेरिका के जो फाइनेंशियल दुनिया का हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क, उसमें बैठ के पूरे दुनिया के निजाम को कंट्रोल कर रही है और वही अमेरिकी सियासत को भी कंट्रोल कर रही है। तो डोनाल्ड ट्रंप जब इसराइल का नाम आता है तो वो भी बेबस हो जाता है, और इस बार भी डोनाल्ड ट्रंप जो है वो बेबस हो गया। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि आप अपनी तजावीज़ हमें दे दें, आप हमें अपना मुसव्वदा दें, हम अपनी टीम को आपके साथ शामिल कर देते हैं, आपकी टीम और हमारी टीम मिलेगी और उस टीम का जो मुसव्वदा होगा वो पीर के दिन यानी ये जुमे के दिन मुज़ाकरात हो रहे हैं। पाकिस्तान की क़यादत में 8 रुकनी जो मुसलमान मुल्कों के एक वफ्द था वो डोनाल्ड ट्रंप से मिला था और वहां पर यह तय हुआ कि अगले 72 घंटे के अंदर मुसलमान एक ड्राफ्ट तैयार करेंगे, क्योंकि पीर को मुलाकात इसराइली वज़ीर आज़म से डोनाल्ड ट्रंप की होने जा रही थी।
تو ڈونلڈ ٹرمپ اس کو قائل کریں گے نیتن یاہو کو، اور پھر یہ کہ امن منصوبہ جو ہے اس کو امپلیمنٹ کر دیا جائے گا۔ امریکی ٹیم نے رابطہ کیا مسلمان ممالک سے، قطر کی ایمبیسی جو امریکہ کے اندر ہے وہاں پر یہ مذاکرات ہوئے، 8 ممالک کے وزراء خارجہ بھی وہاں بیٹھے اور ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی ٹیم بھیج دی، تو قطر کے سفارت خانے میں یہ سارے مذاکرات ہوئے۔ ان مذاکرات کے اندر ایک مسودہ امریکہ لے کر، امریکی جو ٹیم تھی 20 رکنی اپنا 20 نکاتی فارمولوں کے ساتھ، وہ وہاں پر ایک مسودہ لے کے آئے۔ مسلمانوں کے پاس اب 2 چوائس تھی، ڈاکٹر صاحب کہنے ہیں کہ 2 چوائس تھی، کہ ایک چوائس تو یہ تھی کہ ہم ایک نیا مسودہ تیار کرتے، یا پھر اس بات پر غور کرتے کہ جو یہ مسودہ آیا ہے اسی کو بنیاد بنا کر اسی کے اندر اپنی تجاویز شامل کر دی جائیں، کوئی ترامیم ہے تو وہ ترامیم کر دی جائیں اور اسی مسودے کو آگے بڑھایا جائے، کیونکہ یہ مسودہ جو ہے یہ امریکہ کا بنایا ہوا ہے، تو اس پر عمل ہونا یا اسرائیل کو اس پر قائل کرنا زیادہ آسان ہوگا۔ تو غزہ کے مسلمانوں کے مفاد کو ذہن میں رکھتے ہوئے خون خرابے کو فوری خاتمے کے لیے ایک مسودے کو تیار کیا گیا، اپنی تجاویز تیار کی گئی۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ اگر 48 سے 72 گھنٹے میں آپ ہمیں مسودہ بنا کر دے دیں تو ہم اسرائیل کے سامنے رکھ لیں گے اور نیتن یاہو کو اس پر منانے کی کوشش کریں گے۔ اسحاق ڈار کا کہنا ہے کہ جب ہم نے یہ مسودہ جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو تیار کر کے بھجوا دیا تو پھر ہم توقع کر رہے تھے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اس پر منوان عمل کرا دیں گے، اور ہمیں یہ کنفرمیشن بھی وہاں سے ملی کہ ان کو ڈرافٹ مل گیا ہے اور وہ اسرائیلی وزیراعظم کے سامنے پیر کو اس کو رکھنے جا رہے ہیں۔ اب تمام وزراء خارجہ اس دوران پاکستان اپنے اپنے ممالک میں چلے گئے، اور دوران سفر ان کو یہ اندازہ ہوا کہ جو مسودہ جو 20 نکاتی فارمولہ ڈونلڈ ٹرمپ نے مشاورت کے بعد پیش کیا ہے اس میں نہ تو وہ تجاویز شامل ہے کہ جو مسلمان ممالک کی جانب سے دی گئی تھی، اور ان ترامیم کو بھی نکال دیا گیا ہے جو غزہ کے حوالے سے شامل کی گئی تھی کہ غزہ کے لوگوں کو ریلیف ملے۔ سعودی وزیر خارجہ نے جب رابطہ کیا اسحاق ڈار سے تو انہوں نے یہی بتایا، سعودی وزیر خارجہ نے یہ بتایا اسحاق ڈار کو کہ جو ارجنٹ نوعیت کی چیزیں ہیں وہ تو مسودے کی جو ہم نے پیش کی تھی وہ تو شامل ہیں، لیکن جو لانگ ٹرم چیزیں ہیں، جو 2 ریاستی فارمولے کے حوالے سے چیزیں ہیں، جو فلسطین کے آباد کاری کے حوالے سے جو چیزیں ہیں، جو حماس کے حوالے سے جو چیزیں ہیں، ان تمام کو اس سے نکال دیا گیا ہے۔ اسرائیلی فوجوں کے انخلاء کے حوالے سے بھی کوئی گارنٹی نہیں دی گئی، کسی طرح کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، اور نہ ہی کوئی روڈ میپ دیا گیا، نہ 2 ریاستی فارمولے کے حوالے سے کوئی روڈ میپ دیا گیا ہے، نہ اسرائیلی فوجوں کے حوالے سے روڈ میپ دیا گیا ہے، اور نہ ہی آباد کاری کے حوالے سے روڈ میپ دیا گیا ہے۔ تو یہ جو منصوبہ ہے یہ اسحاق ڈار صاحب نے آج اسمبلی میں آ کر بتایا کہ ان کی نیت ٹھیک تھی، 8 مسلمان ممالک کی نیت یہی تھی کہ کسی طرح سے غزہ کے لوگوں کو ریلیف مل جائے، مغربی کنارے اور غزہ کے ساتھ مشترکہ طور پر ایک ریاست فلسطین کی قائم ہو جائے، اس کو یقین دہانی کرائی جائے، جو ہیومینیٹیرین ایڈ ہے وہ انشور کی جائے، غزہ کے لوگوں کی آباد کاری کے لیے آسانیاں پیدا ہو جائیں، وہاں پر ان کے گھروں کی دوبارہ تعمیر کے لیے آسانیاں پیدا ہو جائیں۔ لیکن امریکہ کی مکاری اور امریکہ کی اسرائیل کے سامنے بے بسی کی وجہ سے یہ سارا منصوبہ ناکام ہو گیا، ساری ایفرٹ ناکام ہو گئی، اور اس کے علاوہ جو مسلمانوں کی جو ساری کوشش تھی، جو نیک نیتی کے ساتھ کی گئی تھی، اس کو بھی مٹی میں ملا دیا گیا، اور آج وہی صورتحال ہے جو غزہ کے اندر پہلے دن تھی۔ اور ہیومینیٹیرین ایڈ کے حوالے سے بھی اسرائیل کا رویہ بالکل کھل کر سامنے آ گیا جب انہوں نے فلوٹیلا کو روکا، 45 میں سے 22 کشتیوں میں سوار تمام لوگوں کو گرفتار کر لیا، جس میں ہمارے سینیٹر مشتاق بھی پاکستان کے شامل ہیں۔ تو ان کے حوالے سے بھی اسحاق ڈار کا کہنا تھا کہ اب ہم ان کی رہائی کے لیے کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ اسرائیل سے پاکستان کا سفارتی رابطہ تو ہے نہیں، تو اس لیے اسرائیل سے رابطہ براہ راست ممکن نہیں ہے۔ ایک یورپی ملک جس کا انہوں نے نام نہیں بتایا کہ اس کے تھرو اسرائیل سے رابطہ کیا جا رہا ہے، اور اس بات کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جلد از جلد پاکستانی جو سینیٹر ہیں مشتاق احمد ان کو رہا کرایا جائے۔ اس کے علاوہ جو 23 کشتیاں 45 کشتیوں کا قافلہ ہے، تو 23 کشتیاں جو ہیں ان پر کتنے پاکستانی اس پر موجود ہیں اس کی تفصیل ابھی موجود نہیں ہے، لیکن اگر ان کو بھی ریاست میں لیا جاتا ہے تو یہی پروسیجر اپنایا جائے گا ان کو گرفتاری سے ان کو رہا کرانے کے لیے، کہ کسی طرح سے ان کو رہا کرایا جائے۔ تو جو غزہ کے اندر جو صورتحال ہے، جو اسرائیل کا جو رویہ سامنے آیا ہے، اسرائیل نے جس طرح سے فلوٹیلا کو کنٹرول کیا، اس کو نہیں آنے دیا، تو ہیومینیٹیرین ایڈ کے حوالے سے اسرائیل کی جو نیت ہے، جو کوشش ہے، وہ بالکل کلیئر ہو گئی ہے۔ یورپ کے بعض ممالک کا جو دباؤ ہے، امریکہ نے جو کوشش کی وہ بھی ناکام ہو گئی، اور اس وقت جو صورتحال یہ ہے کہ اسرائیل اپنی ہٹ دھرمی پر قائم ہے، غزہ کے لوگوں کو کوئی ریلیف نہیں مل رہا، ان کی بھوک کا کوئی علاج نہیں ہو رہا، ان کے لیے کوئی ریلیف نہیں ہے، ان کی آباد کاری کے لیے کوئی کوشش نہیں کی جا رہی۔ OIC اپنی جگہ بے بس ہے، اقوام متحدہ اپنی جگہ بے بس ہے، سلامتی کونسل اپنی جگہ بے بس ہے، اور صرف امریکی پشت پناہی کی وجہ سے اسرائیل اپنی ہٹ دھرمی پر قائم ہے۔